सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। आज पूरी कौम सरापा एहतजाज थी स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती पर। पूरे मुसलमान, दुनिया के जितने भी मुसलमान हैं, गम और गुस्से में हैं। आज पूरी कौम यानी कि पाकिस्तानी कौम सरापा एहतजाज थी। मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी, IMF के प्रोग्राम आने के बाद यानी कि जो कमिटमेंट हुई है उसके बाद कुछ बेहतरी आना शुरू हो गई। इससे मुराद ये नहीं है कि कोई इकॉनमी बेहतर होने जा रही है और कोई इकॉनमी बेहतर हो जाएगी। मैशत तब बेहतर होगी जब रिफॉर्म्स किए जाएं, ऑस्टेरिटी मेजर्स किए जाएं। उसी के साथ इलेक्शन अपने टाइम पे होने जा रहे हैं। सब सियासी जमातें अपनी अपनी तैयारी में हैं कि इलेक्शन में किस तरह इत्तेहाद बनेंगे, कौन कौन से धड़े बनेंगे, किस तरह इलेक्शन फाइट होगा। मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, सेक्रेटरी जनरल हैं GDA के मोहतरम जनाब डॉक्टर सफदर भाई साहब मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बड़ी मेहरबानी में साहब, ऐसे आप खैरियत से जनाब। डॉक्टर साहब, जो स्वीडन के अंदर जो वाकया हुआ, जिस तरह कुरान पाक की, कुरान शरीफ की जिस तरह बेहुरमती की है, बड़ा अफसोसनाक, दर्दनाक, क्या कहेंगे इसके ऊपर? साहब, यकीनन ये नजर आ रहा है कि कुछ अर्से से कुछ ममालिक, खासतौर पे जो स्कैंडिनेवियन ममालिक हैं, उनके अंदर इस्लाम के हवाले से एक मिसगिविंग्स पाई जाती है और वहाँ पे तवातुर से, चाहे वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हो या कुरान पाक की जिस तरह ये सफ़े नजर आतिश की गई, जिस तरह के इवेंट से ये तवातुर से जो ना काफ़ी से ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई शर्मनाक बात है, क्योंकि आप एक पूरी कम्युनिटी को जो कि बिलियंस में जिनकी शुमार होता है, आप उनको जो ना इनकी इस किस्म के एक्शन से आप उनकी अंदर जो ना हैजानी कैफियत पैदा कर रहे हैं। और ये दुनिया के अंदर अमन के लिए जो दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये चीज़ अगर जो ना बढ़ती चली गई तो ये इसका रिएक्शन भी उससे बढ़ता चला जाएगा। और आने वाले दिनों में ये मेरी नज़र में मगरबी दुनिया को जो है इससे सोच विचार करनी पड़ेगी कि जी न सिर्फ ये कि जी ये नहीं है सिर्फ कि जी उसको कंडमनेशन की जाए हुकूमतों की हद तक, बल्कि उसमें बाकायदा जो है ना असरात कदम लेने चाहिए ताकि जो ये चीज़ रोकी जा सके। ये कोई इजहार आज़ादी के नाम पे आप किसी एक रिलीजन की जो ना बेहुरमती करते हैं, उसके जो ना पाक किताब को जो ना उसके साथ जो ना उनकी बेहुरमती करते हैं। आप जो ना जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे जो ना आप जो ना बेहंगम किस्म की बातें करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत कंडेमेबल एक्शन है और इसका जो रिएक्शन है वो पूरी सब दुनिया में, मुस्लिम दुनिया में पाया जाता है। और मैं समझता हूँ कि अगर इस चीज़ को रोका न गया तो आने वाले दिनों में दुनिया के अंदर एक डिस्टेबलाइज कैफियत होगी और जो एक पुरमन दुनिया जो एक नजर आती है वो ऐसे टूट का शिकार हो जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई काबिल मुज़म्मत है और किसी इंडिविजुअल को आज़ादी के इजहार के नाम पे इस किस्म की आज़ादी नहीं मिलनी चाहिए मगरबी ममालिक के अंदर, जो जिससे इतने बड़े जो लोग हैं, जो जिनकी तादाद अरबों में है, उनकी जो ना जो मुस्लिम दुनिया के लोग हैं उनकी जो ना दिल आज़ारी हुए। और डॉक्टर साहब, इलेक्शन की तैयारी यानी कि इलेक्शन अपने टाइम पे होंगे। ये गवर्नमेंट कुछ ही यानी कि तकरीबन 40 दिन की ये गवर्नमेंट है, उसके बाद हम सब इलेक्शन में तैयारी होगी, कोलिशन होंगे, काफ़ी इत्तेहाद बनेगी, जोड़ तोड़ होगी, हम इलेक्शन की तरफ जाएंगे। क्या बयानिया होगा जो अपोजिशन में सियासी जमातें, तकरीबन सब सियासी जमातें इक़्तिदार के अंदर हैं, क्या कहेंगी? लेकिन इलेक्शन के हवाले से मिर्जा मैंने पहले भी आपको कहा है कि वो भाम मौजूद है। अभी ताज़ा अगर आपने सुना हो तो जो लीडर्स ऑफ अपोजिशन है वो खुद ये बयान जारी कर रहे हैं कि जी अगर हुकूमत जो है ना 1 साल के लिए असेंबली की मुद्दत बढ़ाती है तो हम भी उनका साथ देंगे। तो ये एक जो मुस्तकिल कैफियत नज़र आ रही है, ख़ासतौर पर जब पंजाब और KP की हुकूमतें टूटी और 90 दिन के अंदर जो इलेक्शन अनाउंस होने थे और जिसको सुप्रीम कोर्ट ने एक अपना फैसला भी दिया। और जब से उस फैसले की निगेशन हुई है तो लोगों का एतबार कुछ इलेक्शन के सारे प्रोसेस से जो ना उठा हुआ है और इस वक्त जो ना एक जनरल तजब्जुब है कि जी आगे चल के इलेक्शन किस अंदाज में होंगे, कौन कराएगा, किस तरीके से जो ना उसके ऊपर जो ना एक आज़ादाना इलेक्शन की तरफ हम किस तरफ जाएंगे। वो एक बहुत ऐसा हमारे जिसके ऊपर इस वक्त सीरियस किस्म के क्वेश्चन उठ रहे हैं और मैं नहीं समझता कि अभी तक वो भाम दूर हो सका है। अब जब तक वो भाम दूर नहीं हो सका, वो खासतौर पे जब हम नजर आएगा जब असेंबलियां टूटेंगी और नई केयरटेकर हुकूमत बनेगी और वो केयरटेकर हुकूमत पर इलेक्शन के हवाले से क्या फैसले करती है और इलेक्शन कमीशन उस वक्त जो ना
کیا فیصلے کرتا ہے، اسی سے ہی جو ہے کوئی الیکشن پروسیس میں سرٹنٹی آئے گی. اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ جی الیکشن کمیشن تو اپنی جگہ پہ تیاریاں مکمل کر رہا ہے، لیکن جو باقی اس وقت حکومتیں اور سیاسی پارٹیاں ہیں وہ شاید جو ہے نا حالات کے تناظر میں سوچ رہی ہیں کہ جی الیکشن اگر آگے جائیں تو وہ بہتر ہوگا بنسبت جو ہے نا الیکشن ہونے کے، اور خاص طور پہ حکومتی جماعتیں. کیونکہ میں جی ڈی اے کا ایک حصے سے بات کر سکتا ہوں کہ کیونکہ ہم لوگ حکومت کا حصہ نہیں ہے، نو اپوزیشن کا حصہ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جی الیکٹورل پروسیس جو ہے نا وہ پاکستان کے اندر آئین اور قانون کے مطابق آگے بڑھنا چاہیے. اور یہ جو کچھ گزشتہ دنوں میں آپ کو نظر آیا، خاص طور پہ سپریم کورٹ کے جو فیصلوں ہیں ان کی جس طرح وائلیشن کی گئی ہے، اسے جو ہے وہ جو ایک اعتماد تھا الیکٹورل پروسیس کے اوپر، وہ بہت زیادہ جو ہے نا مجروح ہوا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سرٹنٹی کی طرف لانے کے لیے الیکشن کمیشن کو، آنے والی کیئرٹیکر گورنمنٹ کو، جو ادارے ہیں سیکیورٹی کے ادارے ہیں، ان کو ایک بڑا بھرپور طریقے سے جو ہے یہ بات عوام تک پہنچانی پڑے گی کہ جی وہ الیکشن کے معاملے میں سیریس ہیں. اور یقیناً تمام جماعتوں کو جو ہے اس کے اندر حصہ لینے کی اجازت ہونی چاہیے. اگر کسی جماعت کے اندر جو ہے نا کوئی انڈیویجولس کے اوپر ایکشن ہو بھی رہا ہے تو ایکشن اپنی جگہ، لیکن یہ کہ جماعتی سیاست کے اندر آپ کو ہر جماعت کو یہ آزادی دینی پڑے گی کہ وہ الیکشن کے اندر حصہ لیں، اور الیکشن کو جو ہے نا اس انداز میں لڑا جائے کہ اس کے اوپر جو عوام کا اعتماد ہے، جو الیکٹڈ گورنمنٹ آئے اس کے اوپر جو عوام کا اعتماد جو ہے نا وہ مجروح نہ ہو. ڈاکٹر صاحب دیکھیں، جی ڈی اے تقریباً سندھ تک آپ ہیں، اور ایم کیو ایم بھی سندھ تک ہیں، کراچی تک ایم کیو ایم بھی اپنے آپ کو محدود کیا ہوا ہے. تحریک انصاف خود مائنس ہو گئی، ان کی اتنی سیاسی غلطیاں ہیں، ایسے کارنامے ہیں جو میں بیان نہیں کر سکتا. آپ کو بھی پتا ہے، مجھے 9 مئی یہ پاکستان کی تاریخ کا جو ہے ایسا باب رہے گا جو کبھی ہم نہیں بھول سکتے. جس طرح اداروں کے اوپر، انسٹیٹیوشن کے اوپر حملہ کیا، فزیکلی حملہ کیا گیا، یہ کسی طور بھی معاف نہیں کیا جا سکتا. باقی دو سیاسی جماعتیں جو ہیں نا، اگر استحکام پاکستان دیکھیں وہ بھی محدود ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ آمنے سامنے ہوں گے. یہ دو سیاسی جماعتیں، کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں جی، دونوں جماعتوں کے جو حلقہ اثر ہے وہ صوبوں تک محدود ہے. اگر آپ پی ایم ایل این کو لیتے ہیں تو زیادہ تر ان کی سپورٹ بیس جو ہے نا وہ پنجاب کے اندر ہے، اور اگر آپ پیپلز پارٹی کو لیتے ہیں تو زیادہ تر ان کی سپورٹ بیس سندھ کے اندر ہے. تو وہ خود جو ہے نا ایک کچھ یعنی وہ خود جو ہے نا صوبائی جماعتیں بن چکی ہے، اور ان کا خود حلقہ اثر جو ہے نا وہ دوسرے صوبوں کے اندر وہ نہیں رہا. جو مثلا جیسے کہ کس زمانے میں پاکستان پیپلز پارٹی فیڈریشن کی ایک بہت بڑی جماعت تھی، اس کی ان کا حلقہ اثر جو ہے محدود ہو کے سندھ تک اب رہ گیا. اور اس طرح پی ایم ایل این جو خود بھی ایک بڑی جماعت تھی، اس کا حلقہ اثر جو ہے محدود ہو کے جو ہے نا وہ پنجاب تک رہ گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری ایک محدود مینڈیٹ کے ساتھ یہ تمام جماعتیں موجود ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا آپ نے ذکر کیا تو پی ٹی آئی کی حد تک بھی دیکھیں، جو یقیناً 9 مئی کا واقعہ جو ہے نا اس کو کنڈیمنیبل ہے، اور اس کی بہت حد تک مذمت کی ہے. اور پاکستان کے اندر جو ہے کسی بھی سیاسی شخص نے یا کسی بھی لوگوں نے اس کا کوئی وہ نہیں لیا، یعنی کوئی اس کا یعنی اس کو کنڈون نہیں کیا. اس کے اوپر ایک شدید کنڈمنیشن ہے ملک کے اندر. لیکن ظاہر ہے آپ کو پی ٹی آئی کو ایز اے جماعت تو آپ اس نہیں کر سکتے ہو. آپ اس کو ایز اے جماعت جو ہے نا جب تک آپ ایک کانسٹیٹیوشنل پروسیجر فالو نہیں کرتے تب تک وہ جماعت موجود رہے گی، اور الیکشن کمیشن کے اندر ایک رجسٹر جماعت کے طور پہ موجود رہے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک فیکٹر اپنی جگہ موجود ہے، اور اس کو آپ یقیناً اس کو آپ باڈی پالیٹکس سے نکال کے باہر نہیں کر سکتے. باقی رہا سوال عوام ووٹ کس کو دینے جاتے ہیں، عوام ووٹ کس کو دیتے ہیں، یہ تو عوام اپنی جو سوچ کے مطابق بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں کہ جی کس کو انہوں نے مینڈیٹ دینا ہے، کس جماعت کو انہوں نے آگے لے کے آنا ہے، چاہے وہ قومی لیول پہ چاہے وہ صوبائی لیول پہ. یہ تو اب دیکھنے والی بات ہے آئندہ آنے والے دنوں میں کہ جی الیکشنز کب منعقد کیے جاتے ہیں اور پھر الیکشن کے نتائج کس طرح باہر آتے ہیں. وہ اس کے بعد ہی فیصلے ہوں گے کہ جی کس جماعت کی کہاں پہ حکومت ہوگی. ڈاکٹر صاحب ٹیلی فون لائن پہ رہے ہیں بیرسٹر راجہ انصاری صاحب. کچھ لیٹ ہو گئے بارش کی وجہ سے، اب نون لیگ سے ان کا تعلق ہے، سینئر رہنما ہے. میرے صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ کافی مذمت ہوئی ہے 9 مئی کو، صرف مذمت، سزا نہیں، جزا نہیں. جی بہت شکریہ امیر صاحب. دیکھیں ایشو یہ ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آپ کسی بھی سیاسی جماعت کو اس طرح ایلیمنیٹ نہیں کر سکتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے کیس میں اس طرح کی صورتحال ہے نہیں. پی ٹی آئی نے کوئی پرامن جدوجہد نہیں کی ہے، پی ٹی آئی نے کوئی جمہوریت کی بحالی کے لیے تحریکیں نہیں چلائی ہیں. پی ٹی آئی نے اس وقت کوئی کسی طریقے سے ایک ایز اے سیاسی جماعت انہوں نے کوئی اپنا ایکشن نہیں دکھایا
آیا ہے کہ جس سے لگے کہ ایک سیاسی جماعت ہو کر وہ اپنا ایک رائٹ استعمال کر رہے ہیں. پی ٹی آئی نے مکمل طور پر ایک دہشت گردانہ رویہ اختیار کیا ہے. پی ٹی آئی نے ریٹ آف اسٹیٹ کو چیلنج کیا ہے. پی ٹی آئی نے ان کے لوگوں نے ان کی قیادت کے کہنے پر جا کے فوجی تنصیبات پر حملے کیے ہیں, جی ایچ کیو پر حملے کیے ہیں, جو شہداء ہیں ملک کے ان کے مجسموں کو جا کے آگ لگائی ہے, وردیوں کو آگ لگائی ہے, تماشا بنایا ہے ایک. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مکمل طور پر 9 مئی کا واقعہ جو ہے وہ پاکستان پر ایک حملہ تھا جو کہ اندرونی حملہ تھا. تو جب آپ اس طرح کی جب صورتحال ہو کہ اندر سے ایک غداری جو ہے وہ سامنے آ جائے اور فارن فنڈنگ لے کر اور جو اپنے فارن آقا ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کیا جائے, پاکستان کی معیشت کو تباہ و برباد کرنے کی کوشش کی جائے, ان کا ڈے 1 سے ہر عمل یہ بتا رہا تھا کہ وہ پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں, اور پھر پاکستان کی ریاست ٹالریٹ کرتی رہے صرف اس نام پر کہ ٹھیک ہے جی پاپولر لیڈرشپ ہے, پاپولر نعرہ ہے, پاپولر لیڈر ہے, کہ دیکھتے ہیں شاید ہم غلط ہوں. لیکن پھر 9 مئی کو پی ٹی آئی کے رویے نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ کسی بھی طریقے سے کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے, وہ ملک مخالف, ملک دشمن جماعت ہیں. تو پھر اب اس کو اسی طریقے سے ہی ایلیمنیٹ کیا جانا چاہیے اور اس کو پاکستان کی سیاست سے نکال باہر کرنا چاہیے. یہ بات کہ اس کا ایک آئینی ایک قانونی پروسیس ہے, وہ پروسیس ضرور ہوگا. وہ اون چودھری صاحب کی ایک اپلیکیشن ہے, وہ اس میں لگے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ باقی جماعتیں بھی مل کر میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ایک پروسیس جو بھی اس کا آئینی اور قانونی پروسیس ہے وہ پروسیس ضرور ایڈاپٹ کریں گے ہم, اور ہم اس بات کو کم سے کم جو محبی وطن جماعتیں ہیں وہ کوشش ضرور کریں گے. ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو علیحدہ قرار دے دیں, یہ فیصلہ ہمارا نہیں ہوگا, یہ فیصلہ کورٹوں کا ہوگا, الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ ہوگا. لیکن ہم کوشش کریں گے کہ جو ہم دیکھ رہے ہیں, جو حقیقت پاکستان کے لوگوں کے سامنے آئی ہے, اس کے مطابق پی ٹی آئی کو کالعدم قرار دیا جانا چاہیے. ٹھیک ہے. اب ایک اور چیز ہے, جس طرح ڈاکٹر صاحب کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, اس کی ایک ریسپیکٹ ہے, سب کے پوائنٹ آف ویو کی ریسپیکٹ ہے, جو بھی اپنی پارٹی کے حوالے سے جس کے بھی حوالے سے, نون لیگ پنجاب تک محدود ہے, پیپلز پارٹی یہاں تک محدود, کوئی نیشنل جماعت ہے نہیں. ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں, کیا کہیں؟ دیکھیں یہ پرویز مشرف کے زمانے میں ہے, اس کی ایک بنیاد. سر بریک کا ٹائم ہوگا. ڈاکٹر صاحب بڑی مہربانی, آپ کو کہیں جانا تھا, آپ نے ٹائم دیا, آپ کی بڑی مہربانی. ناظرین بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم. برسر صاحب, جس طرح محدود ہیں دونوں سیاسی جماعتیں, جس طرح ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ کوئی نیشنل سیاسی جماعت ایسی نہیں, کوئی چاروں صوبوں میں, آپ کا کیا اس کے اوپر خیال ہے؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی یا دیگر جماعتیں, وہ ان کا جو آرگنائزیشنل اسٹرکچر ہے وہ تو چاروں صوبوں میں موجود ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پرویز مشرف کے دور میں ایک جس طرح سے ایک سیاسی جماعتوں کو مشکل وقت دیا گیا, سیاسی جماعتوں کے خلاف ایک کریک ڈاؤن تھا, اس کی وجہ سے پارٹیز اپنے جو ہیڈ کوارٹرز ہیں وہاں تک ضرور محدود رہیں. لیکن اس کی وجوہات یہ تھیں کہ لازمی بات ہے ایک ڈکٹیٹرانہ دور تھا, اس سے ایک مقابلہ کرنا تھا. لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام جماعتیں جو ہیں وہ پورے ملک میں موجود ہیں, ان کا آرگنائزیشنل اسٹرکچر موجود ہے, ان کی تنظیمیں ہیں, ڈسٹرکٹ لیول تک تنظیمیں ہیں, یو سی لیول تک تنظیمیں ہیں. لیکن جہاں تک یہ ہے کہ ایک اوور آل ایک پرسیپشن تو ہے کہ پنجاب سے چونکہ مسلم لیگ نون زیادہ تعداد میں جیت کے آتی ہے, تو ہم کہتے ہیں جی پنجاب میں مسلم لیگ نون پنجاب تک محدود ہے یا صرف پنجاب کی پارٹی ہے. یہ ایک عام رائے میں لوگ کہتے ہیں. اسی طرح پیپلز پارٹی کے لیے سندھ کا کہتے ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کا ووٹ بینک کافی حد تک جہاں سے وہ جیت سکتے ہیں وہ ضرور ان صوبوں میں موجود ہے. لیکن یہ کہہ دینا کہ وہ پارٹیاں صرف ان صوبوں کے اندر ہیں, یہ غلط ہوگا. پارٹیاں تمام پورے پاکستان. مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے سینئر رہنما, سینئر سیاستدان, پاکستان پیپلز پارٹی کی MNA ہے, وومن ونگ سندھ کراچی کی پریزیڈنٹ ہے, شاہدہ رحمانی صاحبہ میرے ساتھ ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. بہت شکریہ امتیاز. مطلب تو پہلے تو سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی پہ پوری قوم سراپا احتجاج ہے. پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں بھی ایک قرارداد جو ہے نا وہ منظور کی گئی, اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں انتہائی دلخراش واقعہ ہے. ہم بحیثیت مسلمان ہم سب کا ایمان ہے قرآن پاک کے اوپر, اور اس طرح کی بے حرمتی کسی بھی طریقے سے برداشت نہیں کی جائے گی. نہ کسی کے, قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورہ کافرون میں کہتا ہے کہ نہ ان کے خداؤں کو برا کرو نہ وہ تمہارے کہیں گے. ہمارا تو اسلام یہ درس دیتا ہے, سلامتی کا درس دیتا ہے, اخوت کا, مساوات کا درس دیتا ہے, اور رواداری کا. لیکن جس طریقے سے یہ سویڈن میں واقعہ ہوا انتہائی افسوسناک ہے, اور مسلمانوں کے, ساری دنیا میں رہنے والے مسلمانوں کے جو دل آزاری ہوئی ہے, اور اسلام
کو دیکھیں اور ہمیں کہا جاتا ہے کہ ایکسٹریمسٹ ہیں، لیکن آپ دیکھیں آج دنیا میں وہ لوگ جو ہیومن رائٹس کی باتیں کرتے ہیں، وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ جی کسی ایک جانور کو بھی تکلیف نہ دیں، تو پورے مسلمان امت مسلمہ کو تکلیف ہوئی ہے، اتنا بڑا واقعہ ہے، اس کی جتنی بھی شدید مذمت کی جائے کم ہے. اور یہی وجہ تھی کہ اس کے حوالے سے اجلاس طلب کیا گیا پارلیمان کا مشترکہ، اور تمام پارلیمنٹرین نے اس میں اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کیا اور مطالبہ کیا کہ اس طرح کے کوئی بھی کام نہ کیا جائے جس سے مسلمانوں کی دنیا بھر میں بسنے والے اربوں مسلمانوں کی جو ہے وہ دل شکنی ہو. ابھی ڈسکشن آپ سے پہلے ہو رہی تھی، ڈاکٹر صفدر عباسی صاحب بھی تھے، بیرسٹر راجہ انصاری صاحب بھی نون لیگ سے ہیں، وہ جی ڈی اے سے ہیں. ان کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ پیپلز پارٹی سندھ تک محدود ہے اور نون لیگ پنجاب تک ہے، لیکن جس طرح بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پارٹی چاہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہو، یہ پورے پاکستان میں ووٹ تو کم زیادہ ہو سکتے ہیں لیکن یہ پارٹیاں پورے پاکستان پہ ہیں اور یہ نیشنل سیاسی جماعتیں ہیں. کیا کہیں گی آپ؟ بالکل، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی آپ نے دیکھا کہ گلگت بلتستان میں بھی دوبارہ سے ایک بہت بڑی پارٹی بن کے ابھری. اب کشمیر میں آپ دیکھ لیں، آپ کے پی کے میں دیکھ لیں، ابھی بلوچستان میں جو کل رزلٹ آئے بلدیاتی انتخابات میں، اس میں بھرپور طور پہ پیپلز پارٹی جو ہے کامیاب ہوئی ہے. اسی طرح پنجاب کے اندر بھی ہم نے اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑنے شروع کیے. تو پاکستان پیپلز پارٹی آج سے نہیں کہ کئی پارٹی بن، بہت سی علاقائی پارٹی ہیں جو لسانی بیس پہ، ایس بیس پہ، اس پہ مذہبی بیس پہ آتی ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی ایک واحد پارٹی ہے جس کے نام کے ساتھ پارٹی ہے. کوئی جماعت، کوئی موومنٹ ہوتی ہے، کوئی تحریک ہوتی ہے، کوئی کچھ ہوتا ہے، کوئی جماعت ہوتی ہے، لیکن یہ پیپلز پارٹی ہے اور یہ تمام پاکستان میں رہنے والے لوگوں کے دلوں میں بستی ہے. ہر جگہ جائیں، ملک کے کسی خطے میں بھی جائیں تو آپ کو پیپلز پارٹی کا جھنڈا ضرور نظر آتا ہے، پیپلز پارٹی کے لوگ نظر آتے ہیں. اب کل تک یہ صفدر عباسی صاحب جو اسی پیپلز پارٹی نے ان کو یہاں تک عزت دی، یہاں تک پہنچایا، اب آج وہ یہ کہتے نہیں ہے تو یہ بڑا افسوس ہوتا ہے اس طرح کی باتیں سن کے کہ جب تک آپ فیضیاب ہوتے رہیں تو پارٹی کی جو ہے وہ آپ تعریف کریں، اور جب پارٹی سے نکل جائیں تو اس طرح کی بات کریں تو افسوس ہوتا ہے. لیکن پیپلز پارٹی کو بدترین جو آمریت ہے وہ ختم نہیں کر سکی. تو پیپلز پارٹی پہلے سے زیادہ طاقت بن کے ابھری اور آپ نے دیکھا کہ پہلی مرتبہ کراچی شہر میں ایک بڑی تعداد میں پیپلز پارٹی نے بلدیاتی انتخابات میں کامیابی حاصل کی، اور میئر کراچی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان کہ پیپلز پارٹی نے اپنا میئر جو ہے کراچی حیدرآباد میں لے کر آئی. ویسے صاحب آئی ایم ایف کا معاہدہ تو ہو گیا ہے، حکومت کو کوئی سیاسی فائدہ، کیونکہ آپ کو پتا ہے یہ معاہدہ تو ایک ٹیمپریری ریلیف ہے، کوئی پرماننٹ ریلیف تو ہے نہیں. کوئی پالیسیز بنتی ہیں معاشی، اس سے بہتری آتی، کچھ ریفارمز ہوتے ہیں اس سے بہتری آتی، یہ تو ٹیمپریری ریلیف ہے. کیا کہیں گے؟ میر صاحب دیکھیں، بات ٹیمپرری ریلیف کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ہم اپنی پالیسیز میں کتنی کنٹینویشن لاتے ہیں. اس وقت ضرورت ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو ہم سیاست سے ہٹ کر ڈیل کریں. یہی سبب تھا کہ جب عمران خان وزیر اعظم بنے، کس طرح بنے، کیا تھا، ہم سب کو معلوم تھا، لیکن ملک کی خاطر ہم نے کہا کہ سیاست کو سائیڈ پہ رکھیں، آئیں میسا کی معیشت کرتے ہیں. اس وقت اپوزیشن لیڈر تھے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب، انہوں نے فلور آف دی اسمبلی انہوں نے کہا کہ جی آپ جو ہیں ہم آپ سے ایک میسا کی معیشت کرتے ہیں تاکہ پاکستان کی معیشت کو ہم اپنی پالیسیز میں کنٹینویشن لائیں اور آگے پاکستان کو ہم لے جائیں. لیکن اس پہ کیونکہ میں نے پہلے ہی کہا کہ وہ ملک دشمن جماعت تھی، تو انہوں نے کہا اس سے تو ملک آگے نکل جائے گا، ملک جو ہے وہ ترقی کرے گا، اور وہ ان کو منظور نہیں تھا. لیکن آج اس بات کے یہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی پالیسیز میں کنٹینویشن لے آئیں. آئی ایم ایف سے ہم نکل جائیں گے اگر ہم اسی طرح سے کنٹینویشن سے چلے، ہم مشکل فیصلے کرتے رہے اور ہم پاکستان کی معیشت کو سیاست سے ہم نے دور رکھا تو ہم اس مشکل وقت سے گزر جائیں گے. اور آپ دیکھیں گے کہ جس طرح ابھی روپیہ اوپر جا رہا ہے، ڈالر نیچے جا رہا ہے، مہنگائی میں کمی آ رہی ہے، گو کہ بہت تھوڑا اس کا فگر ہے لیکن یہ زیادہ ہوگا، لیکن کم سے کم سمت کا تعین ہو گیا ہے. امیر صاحب یہ ضرور پاکستان کے لوگوں کو، دیگر اداروں کو، جو باہر ملک میں بیٹھے پاکستان کی معیشت پہ واچ ڈاگ ہیں، وہ جو دیکھ رہے ہیں، ان کو اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ پاکستان کی سمت اب معیشت کے حوالے سے بہت بہتر جا رہی ہے. اگر اسی طرح سے یہ حکومت رہتی ہے، اس حکومت کو چلانے والے لوگ رہتے ہیں اور آنے والے الیکشن میں بھی اگر عوام ان کو ووٹ دے کر کامیاب کرتے ہیں تو پھر لازمی بات ہے ان کی
की पॉलिसीज़ की कंटिन्यूएशन होगी, तसलसल आएगा और उस तसलसल के नतीजे में पाकिस्तान तरक्की करेगा, पाकिस्तान में महंगाई कम होगी, पाकिस्तान के मईशत मजबूत होगी, अपने पाँव पे खड़ी होगी। तो हमें कम से कम ये आज मैं ज़रूर आपसे कहना चाहता हूँ कि बात ये नहीं है कि सिर्फ टेम्पररी फ़ायदा है, बात ये है कि हम एक पॉलिसीज़ में कंटिन्यूएशन लेके आए हैं और उन्हीं पॉलिसीज़ के तसलसल के नतीजे में इंशाल्लाह पाकिस्तान तरक्की करेगा। मैडम, जिस तरह मीसा के मैशियत की आसिफ अली जरदारी साहब ने भी बात की थी, उन्होंने भी कहा था कि मैशियत के ऊपर बैठें, बात करें, बैठ के बात करनी चाहिए। और आपको पता है कि मैशियत बेहतर नहीं रही, 4 साल दौर भी, ये दौर भी बड़ा कठिन है। ये तो आर्जी रिलीफ है IMF, कोई ये परमानेंट तो है नहीं कि कोई रिलीफ मिले, कोई इससे इकोनॉमी बेहतर हो। क्या कहेंगी? देखिए, जो पिछले 4 सालों में मईशत का हाल हुआ और आपने देखा कि इस तहस पे पहुंचाने वाली वो पार्टी थी जो कि बिल्कुल सही अभी फरमाया कि वो पार्टी थी जिसने पाकिस्तान को इस नहज पे पहुंचा दिया कि मईशत हो, पॉलिटिकल सियासी अदम इस्तेहकाम हो, माशी अदम इस्तेहकाम हो, ये सब वो हुकूमत करके गई जो कि पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के ज़ेर असर रही। और आपने देखा कि उन्होंने जो कुछ किया उसको PDM में शामिल जमातों ने 1 साल के अंदर इस मुल्क की जो एथियोपिया बनाने की कोशिश की गई, जो श्रीलंका बनाने की साजिश की गई, और वो तमाम चीज़ें ऑन द रिकॉर्ड हैं। जो मिनिस्टर्स जो तरीन साहब थे और दीगर वज़रा थे वो बातें कर रहे थे कि पाकिस्तान को तबाह बर्बाद किया जाए, तो दुश्मन के हमने जो उनके अज़ाइम थे ना सिर्फ उनको नाकाम बनाया बल्कि पाकिस्तान की मईशत को हमने बेहतर बनाने के लिए IMF से इस मर्तबा तो हो गया। और इस दुआ के साथ आपने देखा प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल भी ये कहा कि अब दुआ करें कि आइंदा हमें IMF के पास ना जाना पड़े, और इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश ये है कि आइंदा जो है मुल्क को हम इस हद तक तरक्की की जानिब ले जाएं कि और ये पूरी कौम की दुआ है कि हमें IMF के पास दोबारा ना जाना पड़े, हमें कर्जे ना लेने पड़े और हम अपनी मईशत को बेहतर कर सकें। तो ये उसी सूरत में है कि जब हम सब तमाम पॉलिटिकल जमातें इस मुल्क के लिए सिंसियरिटी के साथ काम करें, जैसे आपने देखा कि PDM में शामिल तमाम जमातों ने उस वक्त भी और आज भी, जब वो इमरान खान साहब इस हुकूमत में थे तो उस वक्त भी हमने फ्लोर ऑफ द हाउस मीसाकी मईशत की दावत दी और बार बार देते रहे कि हम इस मुल्क के लिए बैठना चाहते हैं। अब इमरान साहब, अभी तो कोई बयानिया तो होगा ना आपका, जिस तरह आवाम में आप जाएंगी, नून लीग जाएगी, कोई बयानिया तो होगा कि हमें वोट दें, हम जो है ना 1-1.25 साल या 1.5 साल में बेहतर परफॉर्म किया है, महंगाई आपके सामने, बेरोजगारी आपके सामने, कोई बयानिया क्या है आपके पास? देखिए, कोई भी पॉलिटिकल या सियासी जमात कभी भी ये नहीं जाएगी कि मुल्क में महंगाई हो, मुल्क में गुर्बत हो, मुल्क में माशी अदम इस्तेहकाम हो, मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम हो, क्योंकि आपको मालूम है कि 2 महीने के बाद अब इलेक्शन के अंदर हम जा रहे हैं, अब ये 10 जो खत्म होने जा रहे हैं और अब इलेक्शन की तैयारी है। लेकिन जो भी फैसले किए बहुत मजबूरी में किए थे, और अभी भी हमने जो बजट पेश किया उसमें पूरी कोशिश की गई कि तनख्वाहों में भी इजाफा किया गया। हमें एहसास था कि इस वक्त महंगाई के अंदर जो मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में, पेंशनर स्कीम में इजाफा किया गया। इसी तरह बहुत सी चीज़ों में टैक्सेस को जो है वो ख़त्म किया गया, सोलर की तरफ तवज्जो दी गई, यूथ के हवाले से पॉलिसीज़ लेके आए, ख़वातीन के हवाले से पॉलिसीज़ दी गई ताकि एंटरप्रेन्योरशिप को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ला के और लाजमी की हैसियत को जवाब दे, छोटे छोटे हमारे जो स्मॉल इंडस्ट्रीज हैं इस तरह के कामों को फ़रोग़ दिया जाए ताकि लोग अपने पाँव पे खड़े हों। पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान को, यही हमारा बयानिया है कि हम इस पाकिस्तान को जिस नामसाइद हालात से निकाल के, उस भवन से निकाल के लाए हैं। आपने देखा कि 1 साल पहले जो मुल्क की फॉरेन पॉलिसी थी वो क्या थी, पाकिस्तान दुनिया में आलमी सतह पे तनहा हो गया था। लेकिन चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की दिन रात की मेहनत, कोशिश, काविश कि वो अपने ज़ाती खर्च से दुनिया भर के दौरों पे गए हैं। पाकिस्तान के जितने भी मामलात खराब हो चुके थे ना सिर्फ उनको बेहतर किया, बल्कि आज पाकिस्तान को आलमी सतह पे आपने देखा COP27 के अंदर और जो हमारा फ्लड आया था उसमें इंटरनेशनल UN के सेक्रेटरी जनरल को और तमाम मुल्कों के एम्बेसडर को विजिट कराया और फिर दुनिया में COP27 में जाके बावर कराया कि पाकिस्तान तरक्की याफ्ता मुल्कों का जो बोया हुआ है उसकी फसल वो काट रहा है। लिहाजा उन्होंने जो हमारे लॉस एंड डैमेज फंड थे उनको भी बड़ी मेहरबानी। मैंने समझा टाइम लिमिटेड है, बड़ी मेहरबानी आपने टाइम दिया। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं डिस्कशंस को। वेलकम नाज़रीन। राजा साहब,
हर कोई आपसे ये सवाल करता है, नून लीग के हर किसी MNA MPA कोई भी उनका नुमाइंदा होता है कि मियाँ साहब कब आएंगे, अगस्त में आएंगे या इलेक्शन करीब होंगे आएंगे, उनकी अपीलें भी पेंडिंग में है, क्या होगा। एक तकलीफ तो बर्दाश्त की, पीपल्स पार्टी की क़यादत ने, नून लीग ने तकलीफ तो बर्दाश्त की, इसमें कोई शक नहीं है, क्या कहें। मीर साहब देखें, मियाँ नवाज शरीफ का वतन है, मियाँ नवाज शरीफ ज़रूर आएंगे। मियाँ नवाज शरीफ अब इस वक्त भी पार्टी को ये बार बार कहते हैं कि पार्टी ये फैसला करे कि मैं आऊँ, क्योंकि जब आप एक किसी सियासी जमात के सरबराह होते हैं तो फिर कुछ हुकूक आप सियासी जमात को देते हैं कि वो आपका फैसला करे कि आपको कब आना चाहिए, क्योंकि ये एक फ़ैसला था, पार्टी का फैसला था कि मियाँ नवाज शरीफ को पाकिस्तान में इन हालात में नहीं रहना चाहिए, जबकि उनकी जान को भी ख़तरा था। और बहुत से एलिमेंट्स थे जो मैं नहीं इस वक्त इस फोरम पे बयान करना मुनासिब समझता, लेकिन अनकरीब वो सारी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी और मियाँ नवाज शरीफ ज़रूर पाकिस्तान वतन वापस आएंगे। लेकिन देखें, आपको याद होगा आज से 5 साल पहले मरीम नवाज साहिबा ने खड़े होकर कहा था नेब कोर्ट के बाहर कि तुम लोग समझते हो कि नवाज शरीफ की बेटी उसकी कमज़ोरी है, नवाज शरीफ की बेटी उस शख्स की मजबूती और उस शख्स की ताकत बन के सामने आएगी। आपने देखा कि पूरे पाकिस्तान में मरीम नवाज जिस तरह बाहर निकली, मियाँ नवाज शरीफ की ताकत बन के उभरी, और उसके नतीजे में आज ना सिर्फ हमारे मुखालिफ जमातें, सारी दुनिया ये मान रही है कि मरीम नवाज ने एक बेहतर अमल से एक पॉलिटिकल जो अरीना था उसमें एक कदम रखा और आज उन्होंने अपना लोहा मनवाया। आप कहते थे कि मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो पाकिस्तान की सियासत से बाहर हो गए, आज पाकिस्तान की सियासत का महवर और मरकज़ मियाँ नवाज शरीफ है। इसलिए ये बड़ा बोल नहीं बोलना चाहिए। जहाँ तक बात तकलीफ़ों की है, अमेरिका की सरजमीन पे खड़े होकर उस वक्त का वज़ीर आज़म ये कहता था कि मैं पाकिस्तान मुझे पहुंचने दो, और दाढ़ी के इशारे करता था कि मैं तुम्हारी टीवी बाहर निकाल दूंगा, एसी बंद कर दूंगा। आज आपने देखा कि वो तमाम तकलीफ़ें बर्दाश्त करके भी मियाँ नवाज शरीफ सुरखरू हुआ है। आज अदालतें क्या कह रही हैं, आज जजेस क्या कह रहे हैं, आज जजेस ये गवाही दे रहे हैं कि मियाँ नवाज शरीफ और उसके ख़ानदान के साथ इंतकामी कार्रवाई हुई है। आज जजेस ये बयान कर रहे हैं कि पनामा के ऊपर ये लग रहा है कि सिर्फ एक ख़ानदान को निशाना बनाया गया था। उस वक़्त के जजेस जिन्होंने सजाएं दी, उनके वीडियो सामने हैं, वो कहते हैं हमारे ज़मीर पर बोझ है। आपने एक शख्स को सिर्फ इसलिए निशाना बनाया कि उसका नाम नवाज शरीफ था और उसने पाकिस्तान को इस पूरे गर्दाब से बाहर निकाला और पाकिस्तान की मईशत को कहाँ से कहाँ ले गया। आपने सिर्फ इसलिए उसको निशाना बनाया कि उसने पाकिस्तान में सीपेक लेके आया, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लेके आया, पाकिस्तान की मईशत को आगे लेके जा रहा था, इसलिए ये उसका कसूर था कि वो मुहब्बे वतन था, ये उसका कसूर था। आपको गद्दार चाहिए थे, इमरान खान जैसे, जिन्होंने आके मुल्क का ये हालत कर दी कि आज आप भी उससे तंग बैठे हुए हैं। तो लिहाजा पाकिस्तान की सियासत में पाकिस्तान के लोग ये समझते हैं कि वो कौन किरदार हैं जो जिनके गरेबान साफ़ हैं, जो वाइट कॉलर हैं, जो पाकिस्तान के लिए वाकई कुछ करना चाहते हैं, और उन्होंने उनको जब भी जहाँ जहाँ भी मौका मिला उन्होंने पाकिस्तान के लिए किया। आज भी आप कराची से निकलें, पेशावर तक चले जाएं, आप नॉर्दर्न एरियाज़ तक चले जाएं, हर मेगा मंसूबे पर आपको नवाज शरीफ के नाम की तख्ती मिलेगी कि उन्होंने वो बनाए। वो बिजली के मंसूबे हों, वो रोड रस्ते हों, वो बड़ी बड़े कारखाने हों, आपको उस पर नवाज शरीफ की मोहर लगेगी। बड़ी मेहरबानी राजा साहब, आपने टाइम दिया। मुल्क की जो हालात हैं आपके सामने है। IMF का मुआहदा होने के बाद एक बेहतरी की तरफ कदम है, लेकिन मईशत बेहतर तब होती है जब रिफॉर्म्स उसमें आते हैं। इलेक्शन की तैयारी, सब सियासी जमातें, उनको पूरा हक है कि वो इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लें। मुल्क की मईशत जो होती है वो बड़ी अहम होती है। IMF का प्रोग्राम, और जिस तरह ये प्रोग्राम मिला है, जिस मुश्किल से प्रोग्राम मिला है, और आपको ख़ुद पता है कि मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से भी बचाना था और मुल्क के अंदर बेहतरी भी लाना था। आगे से 13 या 14 को यह हुकूमत अपना टर्म पूरा करेगी, उसके बाद इलेक्शन का टाइम। इसी के साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।